پاک و صاف آئینہ فطرت سے انسانیت کی نسبت ہمدردی کے جذبات رکھے، اپنے رب کے ساتھ کیا حقوق اور کیا تعلق قائم کرنا ہے وہ بھی سمجھے، اور ظالمین کے ساتھ کس طرح سے مقابلہ کرنا ہے، مظلومین کے کیسے حامی بننا ہے، یہ سب تربیتیں ماہ مبارک رمضان کا ایک اہم چیپٹر ہے۔ ماہ مبارک رمضان جوانان عزیز صرف کھانا پینا چھوڑنے کا نام نہیں ہے، کھانا پینا چھوڑنا ہے یہ پہلا اسٹیج ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ گناہ کو بھی چھوڑنا، انانیت کو بھی چھوڑنا، تکبر کو بھی چھوڑنا، ظلم کو بھی چھوڑنا، یہ ایک اہم چیپٹر و مرحلہ ہے، اور اس کے بعد ظالم کا بھی راستہ روکنا، ورنہ ہم بھی شریک جرم ہوں گے، ہم بھی شریک ظلم و انانیت